हेलो दोस्तों। मेरा नाम ज़ीशान हाशिम है। और इस जर्नल रिकॉर्डिंग का मकसद ये है कि तकरीबन 2-3 दिन पहले यहाँ लंदन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स में एक बहुत ही पॉपुलर जो है नोबेल इनाम याफ्ता इकोनॉमिस्ट अभिजीत बैनर्जी जो है वो आए हुए थे और एक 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 प्रेजेंटेशन के लिए। तो एक ओपन इनविटेशन था, तो सिर्फ रिसर्चर ने ही ज्वाइन किया क्योंकि यूनिवर्सिटी ने ना बकायदा टिकट्स इशू किए थे। अदरवाइज कोई भी ओपनली जाकर ना ज्वाइन नहीं कर सकता था, लेकिन इनविटेशन इस तरह से ओपन था कि आप जो है रजिस्ट्रेशन करें और फिर यूनिवर्सिटी चूज करेगी कि वेदर यू आर रिसर्चर और नॉट। अगर आप रिसर्चर हैं तो फिर ये यूनिवर्सिटी जो है क्या कहते हैं उसको आपको टिकट इशू करेगी। तो जब मैं वहां पहुंचा जिस डिपार्टमेंट में था, तो सबसे ज्यादा अच्छा आप लोगों के लिए हैरत की बात होगी कि जिस हॉल के अंदर वो सेशन था उस हॉल का नाम था उस हॉल का नाम है शेख जैद मद हॉल। और इंटरेस्टिंग वहां खड़े होकर मैंने ये सोचा कि और वहीं एलएसई के जो ना सारे फंक्शन होते हैं, अमूमन जो फंक्शन हो बड़े फंक्शन होते हैं। तो और मैं सोच रहा था कि आखिर क्या वजह है कि जो अरब हुक्मरान हैं, जो बादशाह हैं, मलूक हैं, वो एलएसई जैसे इदारों को ना फंडिंग देते हैं कि भाई हॉल बनाओ और अपना इंफ्रास्ट्रक्चर बेहतर करो। लेकिन वो एलएसई जैसे इदारे अपने मुल्क में क्यों नहीं बनाते? ये एक बहुत ही अहम क्वेश्चन है और उस पर आप सारे सोचें कि उसकी क्या वजह है। और अमूमन हम जानते हैं कि उसकी वजह ये है कि जो डिक्टेटरशिप्स होती हैं वो अमूमन जो सोशल साइंसेस से जो नॉलेज से अमूमन खौफजदा होती हैं। अच्छा, फिर जो है जब हम वहाँ जाके बैठे तो जो है ना एक बहुत ही अच्छी जो सीटिंग अरेंजमेंट थी, सारे रिसर्चर्स थे, स्टूडेंट्स थे, स्पेशली एलएसए के। और उसके बाद सेशन शुरू होने से 15 मिनट पहले जो है वो अभिजीत बैनर्जी जो है वो आ गए उसके अंदर, हॉल के अंदर। और जाकर ना अगली अगले नशिस्त पे बैठ गया, स्टेज पे अगली नशिस्त पे। उनके इर्द गिर्द कोई भी नहीं था, वो कॉमन पर्सन की तरह आए, कॉमन पीपल के दरमियान मतलब गुजर के गए। लोगों ने देखा, कुछ ने नोटिस किया, कुछ ने नहीं। जैसे हमारे यहाँ पाकिस्तान में होता है ना कि जब चीफ गेस्ट आता है तो उसके इर्द गिर्द जो है वो एक हुजूम आता है, फिर उसको हुजूम बिठाता है, फिर वो स्टेज के साथ जब खड़ा होता है तो उसके इर्द गिर्द हुजूम होता है। जब वो नशिद खत्म करता है तो उसके इर्द गिर्द हुजूम होता है। जब स्टेज पर इतने सारे लोग होते हैं और ये चीज है, वो भी मैं आपको दिखाऊंगा कि स्टेज कितने सिंपल सी थी। एनी हाउ, तो फिर जो है वो वेट करते रहे, 15 मिनट पहले पहुंच गए और ऐसे ना, और कुछ और फैकल्टी के लोग आए, वो भी अपने अपने नशिस्तों पे बैठ गए। और इट वाज नॉट अ स्पेशल प्रोटोकॉल। और यहाँ वैसे भी रिवाज नहीं होता। अभी भी मैं एक ना इवेंट जो है सेमिनार अटेंड करके आया हूँ, और जो ऑथर थे वो एस्मोग्लो रॉबिन्सन के साथ काम कर चुके हैं और टॉप लेवल के रिसर्चर हैं। लेकिन वो एक आम आदमी की तरह बैग कंधे पे लटका है, यूनिवर्सिटी आए और अपनी बात खत्म करके चले गए। हमने नेटवर्किंग की, कॉफी वगैरह जो है मतलब साथ ही हमने मतलब ड्रिंक की और फिर उसके बाद वो चले गए। अच्छा, फिर जो है वो अभिजीत बैनर्जी जो है थोड़ी देर जैसे फिर शुरू हुआ, तो मैं आपको ना दिखाऊं कि ना ये पिक्चर जो है। अच्छा, ये जो जस्ट वन मिनट प्लीज। हाँ, अब आप देख सकते हैं कि ना वो यहाँ ये स्टेज है बेसिकली सिंपल सी, यहाँ दो कुर्सियां पड़ी हुई थी और ये बैनर्जी हैं। और इंतहाई ना सादा से लिबास में मैं अपने दोस्त के साथ हंसी मजाक करने लगा कि यही हमारा फ्यूचर है। हमने बगैर कपड़े इस्त्री किए ना यूनिवर्सिटी में आना है पढ़ाने के लिए। और दूसरा क्या ना अपने हुल्ले से हर चीज से ना एक बेगाना सब, तस्वीर फिर भी अच्छी लग रही है लेकिन कपड़े इंतहा दर्जे के ना ऐसे बगैर इस्त्री शुदा से थे। और ये कोट तो वो हमेशा ही पहनते रहते हैं, और ये भी शायद मेरे ख्याल में इंडिया से लाए हैं। एनी हाउ, और ये जो था मॉडरेटर था, मॉडरेटर ने सदारत भी की, मॉडरेटर भी था, इंट्रोड्यूस भी किया और आखिर में ना शुक्रिया भी इसी ने अदा किया। पाकिस्तान में ना इन कामों के लिए 4-5 लोग जो है ना स्टेज पे बैठते हैं, और जो नहीं बैठते वो गुस्से हुए बैठे होते हैं कि हम स्टेज पे क्यों नहीं।
یہ جو ہے نا یہاں انجینئر تھا، تو یہ عموماً بتا رہا تھا کہ نا الیکٹریکل اکوپمنٹ سے پہلے، اور یہ آدمی جو ہے نا وہ ان کو بتا رہا ہے کہ آپ نے کیا کیا اکوپمنٹ جو ہے، مطلب جیسے مائک وغیرہ اور یہ چیز ہے، اور یہ سارے گپ شپ کر رہے ہیں، اور ان کے لیے نا بینرجی جو ہے نا، اور ایک موقع پہ جب وہ اپنی بات کر رہے تھے تو بینرجی نے کہا کہ انڈیا میں نا انہیں جو ہے نا سیلیبریٹی سمجھا جاتا ہے، تو سارے لوگ ہنسنے لگے کہ ان کے لیے نا ایک فنی سی بات تھی کہ ایک بندے نے نوبل انعام لے لیا اور ایک ملک کے اندر، کیونکہ یہاں LSE کے اندر، یہاں UK کے اندر ویسے بھی بہت سارے سیلیبریٹیز موجود ہیں۔ اچھا، اس کے بعد انہوں نے اپنی بات شروع کی، اور بات جو تھی وہ عموماً اس سے متعلق تھی، کیا کہتے ہیں اس کو، نیٹ ورک ایفیکٹ سے متعلق تھی، اور یہ کہ نا ہم انفارمیشن کیسے فلو ہوتی ہے، کہ آپ پبلک کو کوئی نیوز دو تو وہ کیسے فلو ہو کے جاتی ہے، اور اگر آپ جو 5 لوگ ایک ٹاؤن کے اندر سلیکٹ کرو، ان کا جو ایک ریسرچ تھی اس سے متعلق، جو گو سے بہت زیادہ کرتے ہوں اور آگے بات چلاتے ہوں، تو آپ اگر ان کے ساتھ نالج شیئر کریں تو اس کے بعد بھی کیا ہوگا، کیا پبلک کو ڈائریکٹلی جو نیوز دی جاتی ہے اس کا امپیکٹ زیادہ ہے، یا پھر جو گوسپ کرنے والے جو لوگ ہیں ان کو دی جائے تو ان کا امپیکٹ زیادہ ہوتا ہے، اور ریزلٹ بتاتے تھے کہ تقریباً ایک جیسا ریزلٹ۔ اچھا، اور انتہائی نا ہمبل وے سے بات کی گئی، اپنے ٹائم پر انہوں نے ختم کی، اور اس کے بعد وہ نا جا کے بیٹھ گئے۔ اچھا، ان سے کچھ کوشچن کیے گئے، جو سب سے زیادہ دلچسپ بات ہے، ان سے کچھ کوشچن کیے گئے۔ فار ایگزامپل ایک بندے نے کہا کہ جو مانیٹری پالیسی ہے وہ کیسے پھیلتی، اسپریڈ ہوتی ہے، تو کیا وہ بھی گوسپ سے، اور اس کی نیٹ ورکنگ، انفارمیشن کی نیٹ ورکنگ کیا ہے، تو کیسے چینل ہونا چاہیے نا میسج کا کہ جو مانیٹری پالیسی اسپریڈ ہو انٹر اکانومی میں۔ تو انہوں نے کہا کہ یار یہ میری فیلڈ نہیں ہے، تو وہ صاحب بیٹھے ہیں اور ان کی فیلڈ ہے تو وہ اس کے بارے میں بہتر بتا سکتے ہیں۔ ایک دو اور سوال بھی کیے گئے جن کے انہیں جواب آتے تھے، انہوں نے دیے، اور جو ان کی فیلڈ نہیں تھی انہوں نے اوپنلی کہہ دیا کہ بھئی یہ میری فیلڈ نہیں ہے۔ اور ایک موقع پہ انہوں نے کہا کہ بھئی نا ایک ایسا ایز اکانومسٹ میں جو ہے نا اس پر اپنی رائے دے رہا ہوں، لیکن میری اس پر ریسرچ نہیں ہے۔ تو جو مین چیز تھی کہ ایک نوبل انعام یافتہ شخص جو ہے وہ اوپنلی وہ کر رہا ہے، ایکسیپٹ کر رہا ہے کہ بھئی یہ چیزیں میری فیلڈ کی ہیں، میں ان کا جواب دے سکتا ہوں، یہ چیزیں میری فیلڈ کی نہیں جواب دے سکتا۔ جبکہ ہمارے یہاں پاکستان میں کیا ہوتا ہے کہ آپ ہر چیز کے بارے میں اپنی رائے ماہرانہ دینا شروع کر دیتے ہیں، اور اوپنلی نہیں ایکسیپٹ کرتے کہ یار یہ میری فیلڈ نہیں ہے، میں نے اس پر ریسرچ نہیں کی ہوئی۔ اور آج بھی جو ہمارے یہاں سیمینار تھا تو وہ ٹاپ لیول کے جو اکانومسٹ تھے، تو بہت سارے کوشچن جو تھے انہوں نے اپنے ریسرچ نوٹ کیے کہ یار مجھے واقعی اس اینگل پہ سوچنا چاہیے، انہوں نے اپنے ریسرچ پریزنٹ کی، اور جو سٹاف تھا ہم لوگوں نے یونی کے اندر بیٹھ کے نا ان کو سجیسٹ کیا کہ آپ اس ریسرچ کو اس طرح اچھا بنا سکتے ہو، اس طرح نہیں بنا سکتے، یہ چیز وہ چیز، اور وہ اوپنلی ایکسیپٹ کرتے رہے، نوٹ کرتے رہے، کچھ کے جواب انہیں آتے تھے انہوں نے دیا، کچھ کا کہا کہ میں اس پہلو پہ ضرور سوچوں۔ ایک بہت ہی اچھی ڈسکشن تھی، وہ ختم ہوئی۔ بینرجی بھی ایک بہت ہی اچھی ڈسکشن تھی، تقریباً 1000 کے قریب تو ریسرچر ہوں گے وہاں LSE کے اندر، اور میں نے یہ دیکھا کہ اگر آپ مشہور ہیں تو کتنا آپ کا انفلوئنس بڑھ جاتا ہے نوبل انعام لینے سے، کیونکہ میرے دوست جو وہاں تھے انہوں نے بتایا کہ نوبل انعام سے پہلے وہ فیکلٹی کی ہیں تو ان کا کافی ایکسپیرینس ہے، انہوں نے بتایا کہ جب انہیں نوبل انعام نہیں ملا تھا تو اس وقت بھی ایک بار وہ LSE آئے تھے تو اتنے لوگ نہیں تھے، لیکن نوبل انعام ملنے کے بعد اتنے لوگ ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ نوبل انعام جو ہے آپ کو بہت زیادہ پاپولر بھی کر دیتا ہے۔ تو یہ چیزیں جو ہیں میرے خیال میں بہت امپورٹنٹ ہیں، اور جو پاکستانی دانشور ہیں ان کو سوچنا چاہیے، پاکستانی یونیورسٹی کے جو اساتذہ ہیں ان کو سمجھنا چاہیے کہ بھئی بہت زیادہ ہر سوال کا جواب نہیں دینا چاہیے، اور ہمبل اور ایک ریسرچ انوائرمنٹ کیسے ہوتی ہے، پروٹوکول لیس جو ہے نا یونیورسٹی کلچر کیسے ہونا چاہیے، اور جو چیز ہے جو بات کرے وہ آپ کا نالج بات کرے، نہ کہ نا آپ اپنا ٹائم شائم اور ڈریسز میں الجھا کے اور اپنا نا ایک اچھا ایکسپریشن اپنے ڈریسز سے دینے کی کوشش کر رہے ہیں، تو ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ دیٹس اٹ، یہی میں چاہتا تھا اتنا آپ لوگوں سے شیئر کروں۔ بہت شکریہ۔